بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم، میرا نام حکیم حمادی فضال کمبو، آپ دیکھ رہے ہیں عبداللہ دعا خانہ یوٹیوب چینل۔ امید کرتا ہوں کہ تمام دوست خیر و عافیت سے ہوں گے۔ آج میں ایک بہت ہی اہم ٹاپک میں بات کرنے جا رہا ہوں، وہ ہے پانی اور ہماری صحت۔ نیم گرم پانی کے ہماری صحت پہ بہت اثرات پیدا ہوتے ہیں۔ پانی ایک صحت مند زندگی کی ضمانت ہے، لیکن کہ آپ جس بات سے واقف ہیں کہ پانی کی کمی سے ہماری صحت پر کیا کیا برے اثرات مرتب ہوتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ سردیوں میں لوگ پیاس کی کمی کی وجہ سے بہت کم پانی پیتے ہیں، اور پانی کے کم پینے کی وجہ سے ڈی ہائیڈریشن بڑھنے سے بیماریاں بھی بہت زیادہ بڑھ جاتی ہیں۔ اکثر لوگ اس بات پر دھیان ہی نہیں دیتے کہ وہ روزانہ کی بنیاد پر کتنا پانی پی رہے ہیں اور کس ٹائم پر زیادہ پانی پینے سے زیادہ فائدہ حاصل ہوتا ہے، اور کس طریقے سے پانی پینے کی ضرورت ہوتی ہے۔ ایک بندہ کھانا کھائے بغیر زندہ رہ سکتا ہے، مگر پانی پیے بغیر زندہ رہنا بہت مشکل ہے۔ زیادہ تر لوگوں کا ایک معمول بن چکا ہے کہ وہ صبح کا آغاز چائے یا کافی سے کرتے ہیں، لیکن بہت کم لوگ ایسے ہیں جو صبح خالی پیٹ ایک کپ نیم گرم پانی پیتے ہیں۔ یہ عمل کرنے سے دوسرے لوگوں کی نسبت ایسے لوگوں میں انسانی جسم میں بیماریاں بڑھنے کا خطرہ بھی بہت کم ہوتا ہے۔ خالی پیٹ نیم گرم پانی کا استعمال سے میٹابولزم بہتر طریقے سے کام کرتا ہے، بلکہ جسم کا ہر ایک آرگنائز صحیح طریقے سے کام کرتا ہے، اور ساتھ ہی نیم گرم پانی پینے سے جسم میں جتنے مادے ہوتے ہیں وہ پیشاب کے ذریعے خارج ہو جاتے ہیں، اور خود جسم کو ایک طاقتور بنا سکتے ہیں۔ اور جب ہم پانی کم پیتے ہیں، اس سے ہماری باڈی میں کچھ ایسی علامتیں ظاہر ہونے لگتی ہیں جن میں جلد کا خشک ہونا، منہ سے بدبو آنا، دماغی خشکی کا بڑھ جانا، جوڑوں میں درد کا رہنا، پیشاب کا رنگ پیلا ہونا، بھوک کا بار بار لگنا، جسم میں سستی پیدا ہونا، اور معدے میں گرمی، خون میں حدت کا بڑھ جانا۔ یہ سب علامتیں ہیں پانی کے کم پینے کی وجہ سے۔ اس سے ہماری صحت دن بہ دن کمزور ہوتی جاتی ہے، بلکہ ہم اس کے ساتھ ساتھ طرح طرح کے مسائل کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ آج میں آپ کو اس ویڈیو میں خالی پیٹ نیم گرم پانی پینے کے کچھ ایسے فوائد بتاؤں گا جو آپ کو آج تک کسی نے نہیں بتائے۔ ہمیشہ کی طرح میرے اس چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں، اور میری ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ اور ایک اور بات آپ کو بتاتا چلوں کہ جن لوگوں کو خوراک ہضم نہیں ہوتی، قبض کی شکایت رہتی ہے، غذا ہضم نہیں ہوتی، معدے میں حرارت ختم ہو جاتی ہے، ان کے لیے نیم گرم پانی بہترین عمل ہے۔ جب آپ خالی پیٹ نیم گرم پانی پیتے ہیں تو آپ کی خوراک جلد ہضم ہو جاتی ہے، اور جتنے بھی آپ کے پیٹ کے مسائل ہیں وہ حل ہو جاتے ہیں۔ قبض کا مسئلہ جو ہے وہ بالکل ختم ہو جاتا ہے۔ آپ کی باڈی کے جتنے بھی بلڈ سرکولیشن ٹھیک آپ کی جتنی بھی باڈی کا جو بلڈ سرکولیشن ہے وہ بالکل ٹھیک ہو جاتا ہے۔ نیم گرم پانی پینے سے آپ کی خوراک جو ہے وہ فوراً ہضم ہو جاتی ہے۔ نیم گرم پانی خالی پیٹ پینے سے آپ کا موٹاپا جو ہے وہ ختم ہو جاتا ہے، جوڑوں کی درد کا جو عارضہ ہے وہ ختم ہو جاتا ہے۔ نیم گرم پانی پینے کا ایک اور آپ کو بہترین جو فائدہ میں بتاتا ہوں کہ جس کو یورک ایسڈ کا مسئلہ ہے، کولیسٹرول کا مسئلہ ہے، ایک کپ نیم گرم پانی پینے سے وہ بھی ختم ہو جاتا ہے۔ ایک چیز کا آپ نے دھیان رکھنا ہے کہ خالی پیٹ نیم گرم پانی ایک گلاس نہیں پینا، آپ کم سے کم ایک کپ پینا ہے، ایک کپ سے زیادہ نہیں پینا، اور اس میں آپ نے کوئی چیز ایڈ نہیں کرنی، خالی کپ ایک کپ نیم گرم پانی پئیں۔ انشاءاللہ یہ استعمال کرنے سے آپ کو بے حد فائدہ ہوگا۔
बग़ैर मेडिसिन आपका मोटापा ख़त्म हो जाएगा, बग़ैर मेडिसिन आपका यूरिक एसिड ख़त्म हो जाएगा, बग़ैर मेडिसिन आपकी कब्ज़ का मसला ख़त्म हो जाएगा, बग़ैर मेडिसिन आपके जितने भी बॉडी का मसला है वो बिल्कुल क्लियर हो जाएगा, ठीक हो जाएगा। अल्लाह ताला ने पानी में इतनी शफा रखी है, इतनी शफा रखी है कि आप लोग सोच भी नहीं सकते। आप पानी को उबाल के एक कप सुबह खाली पेट पिए और रात को सोते वक्त पिए, इंशाल्लाह औरतों के जितने भी मसाइल हैं, सोज का मसला है, वर्म का मसला है, इंशाल्लाह इसका इस्तेमाल करने से आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। नई वीडियो के लिए मुझे इजाज़त दें, अस्सलाम वालेकुम।